अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मोहताज ना करे। आज मैं जो अमल बताने लग, इसके लिए एक भाई ने काफ़ी दफ़ा कमेंट में कहा है कि कोई ऐसा अमल बताएं जिससे किसी के दिल का राज जाना जा सके। यानी अगर किसी के दिल में क्या है, उससे सवालात पूछना चाहते हैं और वो उसके जवाब दे, ये मुजरब अमल है, ये आप कर सकते हैं इंशाल्लाह। जो भी आप जानना चाहते हैं किसी इंसान से, वो जवाब देगा। नक्श एक बताऊंगा, रात में जब इंसान सो रहा हो उसके तकिए के नीचे रख देना है। जब वो बुड़बुड़ाना शुरू कर दे नींद में, तो आहिस्ता से उसके पास जाके जो सवाल पूछना चाहते हैं वो पूछने हैं, वो जवाब देगा इंशाल्लाह। यकीन से करना है, सबसे जो जरूरी चीज है। जितना यकीन कामल होगा उतना ज्यादा असर करेगा। किसी को बता के नहीं करना, असर नहीं होगा। जब कोई अमल बता के किया जाता है उसका असर कम हो जाता है। नापाकी में नहीं करना, पाक होके करना है। पहले दिन अगर असर नहीं करता, ये भी बता दूं, तो दूसरे दिन दोबारा यही दोहराएं। नक्श वही रहेगा, नक्श ध्यान से नकल करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो भी किसी के दिल में राज है, जानना चाहते हैं, वो मालूम हो जाएगा। इजाजत सबको दे रहा हूँ, इजाजत लेने की जरूरत ना है, लेकिन यहाँ पे ये जरूर कहूंगा कि दीगर यूट्यूब चैनल वाले जो यहाँ से तवीज़ात देते हैं, वो यहाँ से ना दिया करें। इस चैनल पे कोई तावीज़ नहीं दिया जाता किसी चैनल से, लेकिन जब इजाज़त नहीं है फिर मुनासिब नहीं लगता। और आप लोगों से भी गुजारिश है, अगर कोई तावीज़ या वजीफ़ा इस चैनल से दे रहा हो तो गुजारिश है कि ज़रूर बताया करें, चाहे व्हाट्सएप पे चाहे कमेंट में, ताकि उसे रटवाया जा सके। गलत तरीके गलत चाल से बताए जाते हैं। वो इस चैनल के अलावा कोई अकाउंट या कोई भी और चैनल नहीं है, कोई नंबर नहीं है। तो जो लोग फेसबुक पे या ट्विटर पे रब्ता कर रहे होते हैं पिछले दिनों, अब बल्कि हर वीडियो में इसलिए बता रहा हूँ कि कोई ये समझ के रब्ता ना करे कि शायद इस चैनल पे कर रहे हैं। फेसबुक पे दो अकाउंट आप लोगों ने बताए थे, वो मिले थे, ये स्क्रीन पे भी नजर आ रहे होंगे। तो ये इस चैनल के अकाउंट नहीं है। इन पे जाके जरूर रिपोर्ट करनी है, कमेंट भी कर दिया करें, ताकि कोई बल जगह ना जाके रब्ता करे। क्योंकि अगर आप फिर भी रब्ता करते हैं तो उस पे जिम्मेदारी आपकी है। बाकी एक सफेद कागज लेना है, वक़्त इसका नकल करके इसको दोपहर के वक़्त लोहर के बाद आपने अपने पास रख लेना है नक्श को। जब वक़्त हो जाए रात को सोने का, तो उससे पहले तकिए के नीचे इस नक्श को रखना है। सुबह चाहे उठा सकते हैं इसको। है? इस तरह आपने लकीरें चार लगा लेनी है। सादे कागज पे लाइनों वाला कागज नहीं लेना। दोबारा गुजारिश कर रहा हूँ, बहुत से लोग इस वजह से अपना अमल खराब कर लेते हैं कि वो लाइनों वाला कापी से कागज पाड़ के उस पर नकल करते हैं, उससे कोई फायदा नहीं है। और कोनों में आपने इस तरह लिख देना है, तीन चाल देखते जाना है अब। एक बार ना यहाँ पे ये बात भी कह दूं कि अमल कोई भी हो, इस चैनल से गलत मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करना। अगर आगे भी किसी के लिए करना चाह रहे हैं तो गलत मकसद नीयत नहीं होनी चाहिए। ये तो इजाजत नहीं है। मकसद ठीक होना चाहिए, नेक होना चाहिए। इसके बाद एक लकीर इस तरह तिरछी लगानी है और इस तरह लिख देना है। ठीक है? यहाँ पे ये अल्फाज आ जाएंगे, सीन मीम मीम अलिफ मीम। नीचे यहाँ पे कैसे आपने लिख देना है। क्या ये नक्श मुकम्मल हो गया, इसमें कोई नाम कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। इसको जैसे नकल कर लिया, जिसको तकिए के नीचे, जिससे चाहते हैं कि वो अपने दिल का राज बताए, उसके रख देना है। जब वो बुड़बुड़ाना रात को शुरू करे, इंतजार करें पहले तो फिर उससे सवाल करना है, वो इंशाल्लाह जवाब देगा। अब इसमें यह सवाल ना कीजिएगा कि वहां जाना मुश्किल है, उसके लिए और अमल बताऊंगा। अगर आप ये कहें कि सामने इंसान ना हो और वो राज बताए,
ایسا عمل جو ہے وہ عمل تو ہے لیکن وہ اثر کم کرتا ہے. انسان سامنے ہو، جیسے یہ انسان سامنے ہے تو پھر اثر زیادہ ہوتا ہے. باقی ایک نقش ایک انسان کے لیے کام آئے گا، یہ نہیں کہ ایک نقش زیادہ انسانوں کے لیے کیا جائے، ایسا نہیں. ایک نقش نیت کر کے کریں کہ فلاں انسان کے لیے کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، پھر اثر کرے گا. جیسے ہی عمل پورا اور نقش کو پھاڑ دینا، نہر دریا سمندر میں بہائیں یا کسی کیاری میں مٹی نکال کے پھاڑ کے وہاں پہ دفن کر دیں. نقل کرتے وقت کسی کا پاس نہیں ہونا چاہیے. پاس اگر ہو پھر اثر نہیں ہوتا. نقش دکھانا نہیں ہے، نہ خود پھر کھول کے دیکھنا، طے کر لیں زیادہ بہتر ہے. بعض لوگ نقل کر کے جب فائدہ ہو جاتا ہے پھر دوسروں کو بھی بتاتے ہیں کہ میں نے کی ہے تو اس سے مجھے ایسے فائدہ ہوا ہے. یہ نہیں کرنا، کیونکہ دوبارہ کبھی کریں گے پھر وہ اثر نہیں رہتا. نہیں تو یہ دوبارہ بھی کیا جا سکتا ہے. اور ویسے کسی کو دے سکتے ہیں کہ یہ عمل کر کے دیکھ لو، اس سے فائدہ ہو سکتا ہے، یا اس چینل کے تویزات سے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، وہ کہنا ہو رہا ہے. ہاں کمنٹ میں ضرور بتا دیا کریں، یہ آپ کو کوئی نہیں جانتا ہوتا کہ کس عمل سے کتنا فائدہ ہوا، اس سے دوسرے لوگوں کا فائدہ ہو جاتا ہے. کئی لوگ گھوم رہے ہوتے ہیں، جڑا بھی ان کے مسئلے کے مطابق انہیں نہیں مل رہا ہوتا، وہ کمنٹس پڑھتے ہیں تو انہیں فائدہ ہو جاتا ہے دوسرے لوگوں کو. نہ فائدہ ہو پھر بھی بتایا کریں، مسئلہ تھوڑا سا بتا کے زیادہ بہتر ہوتا ہے، دوسرے لوگوں کے بھلا ہو جاتا ہے. باقی اس چینل پہ بہت مجرب تویزات موجود ہیں، یہ بھی بتانا ضروری ہے، وہ ضرور دیکھا کریں. 70-80% تک ہر مسئلے کے لیے بتائے ہوئے ہیں. نہیں سمجھ آتی، اسی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب لکھا ہوا ہے، نیلا دائرہ لگا ہوا ہے، اس اسکرین پہ بھی نظر آ رہا ہوگا، تو اس پہ دبائیں گے تو خود بخود پرانے تویزات آپ کے سامنے آنا شروع ہو جاتے ہیں، نئے تویزات بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں. جو سب سے زیادہ لوگوں نے دیکھے ہوتے ہیں وہ خود بخود سامنے آ جاتے ہیں. باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں تو کمنٹس میں پوچھیں. عمل شروع کرنے سے پہلے کمنٹس پڑھ لیا کریں، زیادہ بہتر ہوتا ہے. ویسے کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، صورت میں موبائل نمبر ہے، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں. نمبر مصروفیت کی وجہ سے بند ملے تو یہ نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے. یہاں یہ بھی بات کہہ دوں، ہر انسان کو کوشش کرتا ہوں کہ جواب دو اگر کوئی رہ جاتا ہے تو پہلے معذرت ہے، اس میں ناراضگی والی بات نہیں ہے. دوبارہ آخر میں ویڈیو کے یہی گزارش کروں گا کہ فیس بک پہ جو اکاؤنٹ اس چینل کے حوالے سے بنائے گئے ہیں ان پہ ضرور آپ نے رپورٹ کرنا ہے، اور کوئی بھی ویڈیو ہوا کرے یوٹیوب پہ وہ ضرور بتایا کریں، تاکہ غلط طریقے سے جو بتائے ہوتے ہیں کسی کا نقصان نہ ہو. بعض لوگ اس چینل کا نام استعمال کرتے ہیں، وہ مناسب نہیں ہوتا. کسی کے لیے کوئی مسئلہ ہو، کوئی یقین کر کے، ظاہر بات ہے یقین پہ ہی لوگوں کو علم ہے، اسی لیے نقلی اکاؤنٹ بھی بنائے جاتے ہیں کہ یقین پہ لوگ وہاں پہ بھی رابطہ کرتے ہیں، تو بہتر نہیں ایسا ہوتا. باقی اللہ سے یہی دعا ہے کہ جو بھی پریشان لوگ ہیں پاکستان میں، دنیا میں، سب سے پہلے تو یہ دعا کرنی چاہیے، کورونا کی وبا پھیل رہی ہے، اللہ اس سے سب کو محفوظ رکھے، آمین ضرور کہا کریں. بعض لوگ اجازت مانگ رہے ہوتے ہیں، اجازت تو دے دی ہوتی ہے، آمین کہہ دیا کریں. آپ آمین کہتے ہیں دیگر لوگوں کا بھلا ہو جاتا ہے، دیگر لوگ آمین کہتے ہیں آپ کا بھلا ہو جاتا ہے، یہ لڑی بن جاتی ہے، ایک سلسلہ بن جاتا ہے. تو کسی کی اگر آپ کے لیے دعا بہتر ثابت ہو جائے، آپ کی دعا قبول ہو اور کسی کا بھلا ہو جائے، یہ کم نہیں ہے، تو آمین کہہ دیا کریں. جتنے بھی لوگ کورونا کی وجہ سے پاکستان میں یا پوری دنیا میں پریشان ہیں یا اس میں مبتلا ہے، اللہ ان کو شفا کاملہ جلا عطا فرمائے، اور جو اس وقت محفوظ ہے یا پریشان ہیں ان کو اللہ اس وبا سے محفوظ ہی رکھے، اس کے اثرات سے محفوظ رکھے. کاروبار لوگوں کے ختم ہو جاتے ہیں، بہت اثر پڑتا ہے، تو اللہ سب کو اس وبا سے محفوظ رکھے. جتنے لوگ بھی پاکستان میں کاروباری طور پہ یا ویسے پریشان ہے، یا اللہ پاک ان کی پریشانی دور فرما. جو بچے ہیں رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کے لیے اچھے اسباب پیدا فرما. جو ماں باپ پریشان ہیں، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما. جو لوگ بیمار ہیں، یا اللہ پاک انہیں صحت کاملہ عطا فرما.
جو لوگ اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں، یا اللہ پاک ان کی مغفرت فرما، ان کو بخش دے۔ جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے، ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ پاک انہیں بخش دے، ان پہ رحم فرما۔